बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। नाज़रीन, आपका बहुत शुक्रिया, आप मेरे व्लॉग को देखते हैं, सराहते हैं, उसको शेयर करते हैं। इमरान खान साहब कब रिहा होंगे, ये एक सवाल मुसलसल चल रहा है और ये पीटीआई के अंदर के लोगों की ये गुफ्तगू चल रही है। आपस में लोग एक दूसरे को ताना दे रहे हैं। एक कह रहा है कि तुम उसके एजेंट हो, दूसरा कह रहा है तुम उसके एजेंट हो। एक कह रहा है कि ये सब कुछ तुम्हारा किया धरा है, दूसरा कह रहा है कि तुमने पार्टी को ख़त्म कर दिया। मतलब इस तरीके से एक दूसरे के ऊपर जो है वो इल्ज़ामात लग रहे हैं और ये गुज़िश्ता कई दिनों से मुबस्सिरीन भी कह रहे हैं और उनका कहना यही है कि इस तरीके से ऐसा लग रहा है कि जो है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में काफ़ी फूट पड़ चुकी है और काफ़ी लोग जो हैं इससे एक तरीके से जा चुके हैं। एक दूसरे पे इल्ज़ामात मुसलसल लगा रहे हैं। जो पुराने लोग हैं, जो पुराने वर्कर्स हैं, वो नई क़यादत है वकला की एक बड़ी तंजीम है। मतलब एक तरीके से वकला की एक बड़ी कमेटी है जो इनके केसेस को देख रही है। लेकिन जो पुराने वर्कर्स हैं वो इन पर इल्ज़ामात लगा रहे हैं कि ये जो है इनकी वजह से जो है इमरान खान साहब नहीं रिहा हो पा रहे हैं और ये जो है एक तरीके से जो है ये केस सही नहीं लड़ रहे हैं। लेकिन उस पार्टी का ये कहना है कि ये किसी के इशारे पे काम कर रहे हैं और इसकी वजह से जो है पार्टी जो है एक तरीके से बदनाम हो रही है या पार्टी कमज़ोर हो रही है। इस तरीके से एक दूसरे पे इल्ज़ामात मुसलसल चल रहे हैं। उनका ये कहना है कि बहुत ज़्यादा फूट पड़ चुकी है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में दो ग्रुप बन गए हैं और एक पुराना वर्कर्स का ग्रुप है जो कि इल्ज़ाम लगाता है करंट क़यादत पे और वो ये कहता है कि इनकी वजह से जो है इमरान खान साहब नहीं निकल पा रहे हैं। और दूसरा वो खुद जो ग्रुप है वो ये कहता है कि ये किसी के इशारे पे काम कर रहे हैं। अब दूसरा एक और सवाल भी होता है कि अब इमरान खान साहब आएंगे कैसे। अब लोगों का ये भी कहना है कि इनका नज़रिया क्या है। लोगों का ये कहना है कि नज़रिए के तौर पे अगर बात करते हैं तो ना तो सियासी एक्टिविटी नज़र आती है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की। इसके अलावा फिर अगर हम बात करते हैं कि फिर वो जो है सिर्फ़ और सिर्फ मज़ाकरात फ़ौज से करना चाहते हैं, लेकिन फ़ौज को बुरा भी कहते हैं। इसके साथ साथ अगर किसी जज ने कोई उनके गलत फ़ैसले कर दिए यानी उनके ख़िलाफ़ फ़ैसले कर दिए तो जज के ऊपर जो है एक तरीके से मुश्किल आ जाती है। या अगर जज उनके हक़ में फ़ैसले करते हैं तो उनको सर पे बिठा लेते हैं। तो इस किस्म की ये सब चीज़ें चल रही हैं। इसके साथ साथ अगर हम फ़ौज की बात करें तो फ़ौज कहते हैं कि हमारे आइन में ऐसी गुंजाइश ही नहीं है कि हम इनको किसी तरीके से सपोर्ट करें। इनको तो चाहिए मज़ाकरात जो है वो सियासी जमातों से करें। तो इस किस्म की ये सब चीज़ें चल रही हैं। अमेरिका जो है वो बहुत अच्छा हो गया क्योंकि करारदाद मंजूर हो गई। और इसी तरीके से अगर पहले देखा जाए तो अमेरिका बुरा था। इस तरीके से अगर आप 2018 में बात करें तो जो है ये फ़ौज बहुत अच्छी थी और उसके बाद 2022 में ज़ाहिर है कि दूसरों के लिए अच्छी बन गई। तो इस तरीके से जब ये होगा तो लोगों का ये कहना है कि फिर ये कहाँ पे है, ये कौन सा नज़रिया है। इसी तरीके से अगर बात करें उनके हक़ में अगर फ़ैसले आ जाते हैं तो सही है, अगर हक़ में फ़ैसले नहीं आते हैं तो जज की मुश्किल आ जाती है। इसी तरीके से मीडिया की अगर बात करें, मीडिया अगर इनके हक़ में बात करता है तो अच्छा है और अगर फ़र्ज़ करें इनके ख़िलाफ़ बात होती है तो उसको भी जनाब तनकीद का निशाना बना लेते हैं। तो ये सब का कहना है कि इनका नज़रिया क्या है। असल बात की जाए तो पता ही चले कि नज़रिया क्या है। अभी तो वैसे भी ना इनकी कोई एक्टिविटीज़ नज़र आ रही हैं और वही एक दूसरे पे इल्ज़ामात मुसलसल लग रहे हैं। पुराने वर्कर्स कहते हैं कि ये नई क़यादत से ही नहीं, ये चाहते ही नहीं है कि इमरान खान साहब बाहर आएँ और इनका कहना ये है कि ये किसी के इशारे पे काम कर रहे हैं। असल लोगों का ये भी कहना है कि जिस तरीके से इमरान खान साहब बाहर नहीं आ रहे हैं उसमें सबसे ज़्यादा रोल तो इमरान खान साहब का है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का है और एक दूसरे पे इल्ज़ामात मुसलसल लग रहे हैं। जबकि एक वकला की एक बड़ी टीम जो है उनको एक तरीके से सपोर्ट कर रही है। लेकिन वर्कर्स का ये कहना है कि यही क़यादत जो है ये नहीं चाह रही है क्योंकि ज़ाहिर है कि कल को जब इमरान खान साहब बाहर आ जाएंगे तो इनका कोई रोल नहीं रहेगा। और उनका ये भी इल्ज़ाम है कि एक तरीके से अगर बैरिस्टर गौहर साहब चेयरमैन हैं, पार्लियामेंट में भी पहुंच गए, ये तो एक काउंसलर का खिताब एक तरीके से इलेक्शन लड़ भी नहीं सकते थे और आज वो जो है वो पार्लियामेंट को इंजॉय कर रहे हैं एक तरीके से। तो अब ये सब चीज़ें हैं। लेकिन लोगों का ये कहना है कि अगर देखा यह जाए तो ये इल्ज़ामात पुराने वर्कर्स तो लगा रहे हैं, लेकिन पुराने वर्कर्स भी अगर इमरान खान साहब बाहर आ गए तो उनकी क्या हैसियत होगी। ज़ाहिर है कि वो उनकी भी कोई हैसियत नहीं होगी। लेकिन लोगों का ये भी कहना है कि बहरहाल एक कुर्बानियाँ तो हैं पुराने वर्कर्स की, जिस तरीके से उन्होंने जेल की सोबतें बर्दाश्त की, मार खाई, इसके अलावा इतने अरसे तक मुकदमात लड़े और उसके बाद वो आ गए। लेकिन उनका यही कहने का मकसद है कि हम जो है हमें तो एक्सेस नहीं है जेल में, यही जाते हैं जेल में जो क़यादत है
یہ جاتے ہیں اور اس کے بعد یہ باہر نکل کے کہہ دیتے ہیں کہ عمران خان صاحب جو ہے ان کا یہ پیغام ہے، اور اس طریقے سے یہ جو ہے بلکہ ان کا یہ بھی کہنا ہے کہ عمران خان صاحب کے اندر جا کے کان بھرتے ہیں اور اس کے بعد واپس آ کے جو اسٹیٹمنٹ دیتے ہیں اس کے ساتھ ساتھ یہ کہتے ہیں کہ عمران خان صاحب نے یہ کیا. تو اس طریقے سے جو ہے یہ معاملہ وہیں کا وہیں ہے. یہ کسی طریقے سے بھی جو ہے عمران خان صاحب کو باہر نہیں نکالنا چاہتے ہیں. تو یہ سب چیزیں ہیں. لوگوں کا یہ بھی کہنا ہے کہ پھر جو ہے اگر آپ دیکھیں تو ولاگرز اور جس نے میڈیا ہے یا سوشل میڈیا ہے جس طریقے سے وہ ایک کردار نبھا رہے ہیں اس میں تو ایسا لگ رہا ہے کہ عمران خان صاحب ریاست حکومت ایک دوسرے کے ایک طریقے سے جو ہے فاصلہ پیدا کر رہے ہیں، اور کسی صورت میں بھی ایسا نہیں لگ رہا ہے کہ عمران خان صاحب جو ہے وہ جیل سے رہا ہوں گے. اور اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی ان کا ہے کہ اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے کہ حکومت ہو، ریاست ہو، عمران خان ہو جو ہے وہ اگر فوج سے بیل لے گی تو کسی صورت میں بھی کامیاب نہیں ہو سکتی. حالانکہ اگر پرانے ادوار میں جائیں تو تمام سیاسی جماعتوں نے جو ہے فوج کو بہت برا بھلا کہا ہے، لیکن لوگوں کا یہ کہنا ہے اس حد تک نہیں گئے کہ اتنی تذلیل کی ان کی کہ اس طریقے سے یہ نہیں ہوا کبھی بھی پرانی سیاسی جماعتوں نے. لیکن انہی نے جو ہے ایک طریقے سے حد پار کر دی جو کہ نہیں ہونا چاہیے. لوگوں کا یہ بھی کہنا ہے کہ ایک سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ عمران خان صاحب نے نئی قیادت کو کیوں چنا، یا فرض کریں اگر ہم بات کرتے ہیں گور خان صاحب کی تو ان کو ایک طریقے سے انہوں نے چیئرمین کیوں بنایا. تو لوگوں کا یہ کہنا ہے، پارٹی ورکر جو پرانے ہیں ان کا یہ کہنا ہے کہ ہمیں تو ایکسیس ہے نہیں. یہ جب اندر جاتے ہیں اور عمران خان صاحب کے کان بھرتے ہیں، اور کان بھرنے کے بعد جو بھی عمران خان صاحب کہتے ہیں یا نہیں کہتے ہیں باہر آ کے وہ یہ کہتے ہیں کہ یہ عمران خان صاحب نے کہا، تو اس طریقے سے یہ ہوتی ہے. تو پھر سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ عمران خان صاحب نے کیوں بنایا. تو انہوں نے کہا کہ عمران خان صاحب سمجھتے ہیں کہ یہ مخلص ہیں، اس وجہ سے انہوں نے ان کو یہ بنایا. تو لیکن ساتھ میں جب ان سے یہ سوال کیا گیا کہ آپ اس قسم کی باتیں کر رہے ہیں تو اس کا تو مقصد یہ کہ صرف اور صرف ان کو ہی ایکسیس کیوں ہے، حکومت نے ان کو ایکسیس دی ہے. انہوں نے کہا یس یہ حکومت نے ایکسیس دی ہے اور ہمیں ایکسیس نہیں مل رہی، تو وجہ یہی ہے. تو کیا اس میں سوال یہ بھی پیدا ہوتا ہے، مبصر نے ایک سوال کیا ان سے کہ اس کا مطلب تو یہ ہوا کہ یہ حکومت کے ایجنٹ ہیں. تو انہوں نے کہا جی یس یہ حکومت کے ایجنٹ ہیں. تو اس قسم کی باتیں ہو رہی. تو جب یہ ایک طرف سے یہ مسلسل چپقلش رہے گی، ایک دوسرے کو جو ہے تانے دیتے رہیں گے، ایک دوسرے کو ایجنٹ کرتے رہیں گے، تو کس طریقے سے معاملہ آگے بڑھے گا. تو لوگوں کا یہ کہنا ہے اس طریقے سے تو یہ عمران خان صاحب پورے تحریک انصاف اپنے جتنا بھی سوشل میڈیا ہے اس کے تھرو ایک دوسرے سے کہ جو ہے وہ فاصلے پیدا کر رہے ہیں، اور یہ کسی اور سے دشمنی نہیں کر رہے ہیں بلکہ عمران خان صاحب سے دشمنی کر رہے ہیں. اور اس عمران خان صاحب کے دشمنی کی وجہ سے عمران خان صاحب جو ہے مسلسل جیل میں رہیں گے، کیونکہ یہ تمام فاصلے جو برقرار رہیں گے جس طریقے سے سوشل میڈیا کر رہا ہے یا حکومت کے ساتھ یا بیچ میں فرض کریں کہ آرمی کے ساتھ فوج کے ساتھ، تو یہ فاصلے بڑھ رہے ہیں. تو لوگوں کا یہ کہنا ہے تحریک انصاف تو خود ایک طریقے سے نہیں چاہ رہی ہے. اس قسم کی جب یہ حرکتیں ہوں گی تو عمران خان صاحب تو جیل سے باہر نہیں آ سکیں گے. لوگوں کا یہ کہنا ہے ویسے دیکھا جائے تو پی ٹی آئی میں ایک طریقے سے ٹوٹ پھوٹ چل گئی ہے، اور جو قبضہ گروپ ہے بقول پرانے ورکرز کے، جو قبضہ گروپ ہے اور پرانے ورکرز کے درمیان انتہائی گولہ باری ہے. اور اس سلسلے میں جب اس قدر دوریاں ہو جائیں گی تو پھر دیکھا یہ جائے گا کہ جو سوشل میڈیا ہے ان کا یا اور میڈیا ہے وہ پھر آگے کیا کردار ادا کرے گا. آیا وہ اسی طریقے سے فاصلے رکھے گا تو اس میں تو کوئی شک نہیں ہے کہ پھر عمران خان صاحب جیل میں رہیں گے. حالانکہ حقیقت یہ ہے کہ جو پرانے ورکرز ہیں وہ عمران خان صاحب کو جیل سے باہر دیکھنا چاہتے ہیں، باہر نکالنا چاہتے ہیں. لیکن یہ مسلسل جب گولہ باری رہے گی اور جو جس طریقے سے سوشل میڈیا، اور آپ کو پتہ ہے پاکستان تحریک انصاف کا سوشل میڈیا تو ایک طریقے سے بادشاہ ہے. تو لوگوں کا یہ کہنا ہے کہ یہ سوشل میڈیا ہی جو ہے اور دوسرا میڈیا جو ہے وہ ایک طریقے سے فاصلے زیادہ پیدا کر رہے ہیں ریاست کے درمیان، فوج کے درمیان، عمران خان صاحب کے درمیان. تو اس میں تو ایسا لگتا ہے کہ عمران خان صاحب کبھی بھی جیل سے باہر نہیں نکلیں گے. ان کو ایک طریقے سے پاکستان تحریک انصاف کو فیصلہ کرنا پڑے گا کہ مذاکرات جلد سے جلد ہوں. کس سے ہوں یہ ان کا فیصلہ ہے، کیونکہ وہ تو یہی کہتے ہیں کہ ہمیں جو مذاکرات جو ہے وہ تو فوج سے کرنے ہیں، لیکن فوج کہتی ہے کہ ہماری آئینی یہ ذمہ داری نہیں ہے کہ ہم اس میں اس تمام مذاکرات میں ایک طریقے سے اپنا کوئی کردار ادا کریں. تو اب دیکھنا یہ ہے کہ آگے کیا ہوتا ہے. لیکن مسلسل جو تانے بانے ایک طریقے سے تانے چل رہے ہیں، ایک دوسرے کو ایجنٹ کہہ رہے ہیں، یہ میرا خیال ہے غلط ہے. تو پاکستان تحریک انصاف کو سوچنا چاہیے. ایک طرف ایک لائحہ عمل طے کر رہے ہیں، یہ جو دو حصوں میں بڑھ گئی ہے یہ غلط ہے. یہ حکومت، یہ عوام کے لیے بھی اچھا نہیں ہے، ورکرز کے لیے بھی نہیں اچھا ہے، اور یہ پاکستان کے لیے بھی نہیں اچھا ہے. ناظرین اس وقت کے لیے اتنا کافی. اپنے آسٹریلیا کو اجازت دیں. اپنا خیال رکھیں. اللہ حافظ.